السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ میں ہوں آپ کے ساتھ رانا علی اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں شارٹ ہینڈ لرننگ۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پٹواری کا جو ٹیسٹ ہے اس میں سب سے پہلے وہ لوگ انگلش ٹائپنگ لیں گے، اس کے بعد اردو ٹائپنگ لیں گے، اس کے بعد پروفیشنسی ہوگا۔ میں نے اپنے فرینڈس کے ساتھ پروفیشنسی کی ویڈیو شیئر کی ہوئی ہے، امید ہے آپ لوگوں نے دیکھ لی ہوگی اور اچھے سے کور بھی کر لی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو آج میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگ ورڈ کے اندر اردو ٹائپنگ کیسے کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی زیادہ سمپل ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے تو آپ نے اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو موصول ہو سکے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ میرا چینل ہے شارٹ ہینڈ لرننگ، صحیح ہے، اس کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے۔ اچھا، اب چلتے ہیں ہم، یہ ہمارے پاس ورڈ، ٹھیک ہے۔ کیا چیز ہے یہ؟ ورڈ۔ اس کو اب میں بالکل کر دیتا ہوں منیمائز۔ سب سے پہلے ہم نے یہاں سے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے ہم نے کرنا ہے پاک اردو انسٹالر۔ یہ دیکھیں، انگلش اردو یہ آ جائے گی۔ پاک اردو انسٹالر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اپنے کمپیوٹر میں، سب سے پہلے آپ سب نے یہ لازمی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ یہ انسٹال کر لیں گے پھر آپ یہاں پر آئیں سٹارٹ میں، یہاں پہ آپ لکھیں اس کی کمانڈ WinWord کی WINWORD، WinWord یہ کمانڈ ہے MS آفس کی۔ ہمارے پاس MS آفس اوپن ہو گئے، ٹھیک ہے۔ میں اس کو تھوڑا زوم کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ یہ انکریز کر لیں، ٹھیک ہے۔ اردو ہمیشہ لکھتے ہیں رائٹ سائڈ سے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے دیکھیں، اگر یہ اردو ہو رہا ہے تو آپ اس کو انگلش کر لیں، انگلش ہو رہا ہے تو آپ اردو کر لیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے یہاں پہ اردو لکھنی ہے تو آپ کریں اردو پہ کلک، اور اب اگر آپ نے انگلش لکھنی ہے تو آپ کریں انگلش پر کلک، اور وہ یہاں لیفٹ سائڈ سے لکھنا سٹارٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے گائز۔ اب ہم نے کیا کیا، ہم نے کیا کرنا ہے، یہاں پر ہم نے لکھنی ہے اردو، تو اس کے لیے کیا کیا ہم لوگوں نے، یہاں اردو پر کلک کر دیا۔ اب دیکھیں یہاں کچھ بھی لکھیں، آپ نہیں لکھا جا رہا، اب دیکھیں ایک منٹ، گاف، یہ فے، یہ سین، یہ شین، ٹھیک ہے، یہ لکھا جا رہا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں آپ نے کیسے سٹارٹ کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو پتہ ہو کی بورڈ کے بارے میں کہ آپ نے کی بورڈ کرنا کون سا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں تو آپ لوگوں کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ لوگ فونیٹک والا جو کی بورڈ ہے ان پیج میں وہ والا یوز کریں، کیونکہ بہت زیادہ سمپل بھی ہے اور وہ ایزی بھی ہے۔ میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ لوگوں کو ان پیج کے بارے میں کمپلیٹ بتاؤں گا، کیونکہ اب آنے والے جو ٹیسٹ ہیں ان قریب ٹیسٹ سٹارٹ ہونے والے ہیں پٹواری کے، اور ہر ڈسٹرکٹ میں سٹارٹ ہوں گے انشاءاللہ ان قریب۔ کچھ ڈسٹرکٹ میں تو سٹارٹ ہو بھی گئے ہیں، کہیں پر ریکروٹمنٹ بھی ہو گئی ہے، اور جیسا کہ یہاں پہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں ابھی سیٹس اناؤنس ہوئی تھی، اب لسٹیں لگ گئی ہیں، تو امید ہے اب ٹیسٹ بھی آنے والا ہے۔ تو اب کیا کرنا ہے آگے، ہم نے اگر کسی اسٹوڈنٹ کو، جیسے کہ آپ کی انگلش ٹائپنگ تو اچھی ہے اور آپ کو یہ نہیں پتہ کہ ہم نے اردو ٹائپنگ کیسے کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے تو آپ نے ورڈ میں کرنی ہے اس کی پریکٹس، یا آپ ان پیج پر کر لیں یا ورڈ میں، لیکن جو ٹیسٹ میں ہے وہ لوگ سننے میں یہی آ رہا ہے کہ وہ لوگ ورڈ میں کروائیں گے ٹائپنگ، اردو ٹائپنگ، ٹھیک ہے۔ ورڈ میں آپ لوگ انگلش ٹائپنگ بھی کر سکتے ہیں ڈائریکٹ، آپ کو ایک پیج دے دیا جاتا ہے، جوڈیشری میں کافی جگہ پر ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو نا ایک پیج دے دیا جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ آپ لوگ اس کو ٹائپ کریں، ڈائریکٹ ٹائپ کریں، تو وہ لوگ موسٹلی ورڈ میں کرواتے ہیں ٹائپ یا پھر نوٹ پیڈ میں۔ لیکن یہاں پر پٹواری کے ٹیسٹ میں ریونیو ڈپارٹمنٹ میں آپ کو ایک پیراگراف دے دیا جائے گا جو کہ ٹائپنگ ماسٹر میں ان کا اپنا ایڈ ہوگا۔ جو ٹائپنگ ماسٹر میں آلریڈی پیراگراف ہیں
ان میں سے کوئی بھی پیراگراف ٹیسٹ میں نہیں آئے گا، یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، ان میں سے کوئی بھی پیراگراف نہیں آئے گا۔ وہ لوگ اپنا یہ دیکھیں ٹائپنگ ماسٹر میں کرتا ہوں اوپن، یہ دیکھیں یہ ایڈ کا جو بٹن ہے نا، ٹھیک ہے، تو یہاں سے آپ کوئی بھی پیراگراف ایڈ کر کے اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی پٹواری کے ٹیسٹ میں آپ لوگوں کو ایک پیرا دیا جائے گا جو آپ کے سسٹم میں ہوگا، اور ٹیسٹ سٹارٹ ہونے سے 5 منٹ پہلے وہ آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ آپ نے دیکھیں ثناء اللہ خان جوڈیشی 1 ایڈ کر لیں، یہ آ گیا ایڈ ہو گیا، ٹھیک ہے، پھر وہ آپ کو کہیں گے سٹارٹ کریں۔ کتنا ٹائم ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں اب یہاں سے آپ نے ٹائم بھی کرنا ہے، یہاں سے آپ اس کو 5 کر دیں، 5 منٹ، ٹھیک ہے، ڈیوریشن اس کا کر دیں 5 منٹ کا۔ تو یہ طریقہ ہے، تو سوچا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دوں ٹائپنگ ماسٹر کا۔ لیکن آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ تو تھا ورڈ میں ہم لوگ اردو ٹائپنگ کیسے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی جو فنگرز ہیں کیا وہ ٹھیک رکھی گئی ہیں۔ کی بورڈ پہ آپ نے یہاں پہ رکھا ہوا ہے اپنا ہینڈ، یہ دیکھیں JKL اور کالن پر، ٹھیک ہے، اور یہاں سے ASDF یہاں پہ رکھا ہوا ہے اپنا ہاتھ، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے اگر آپ کی انگلش ٹائپنگ ہے پھر تو آپ کو کوئی بھی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ A سے الف آ جاتا ہے، S سے سین آ جاتا ہے، X سے شین آ جاتا ہے، F سے فے آ جاتا ہے، Q سے قواف آ جاتا ہے، K سے کاف آ جاتا ہے۔ اچھا شفٹ پلس K کریں تو خے بنتا ہے۔ اچھا اور کیا ہے، M سے میم آ جاتا ہے، N سے نون آ جاتا ہے، B سے بے آ جاتا ہے، اور کیا ہے اس کے علاوہ، ہاں L سے یہ دیکھیں کیا ہے، اس سے لام آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، I سے آ جاتا ہے یہ چھوٹی ہے، اور Y سے آ جاتا ہے بڑی ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ کی یہ پریکٹس ہونی چاہیے کہ آپ نے یہ یاد کرنا ہے۔ یہ دیکھیں اب میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ سیکنڈ پیج، یہ جو میں نے ابھی لکھی ہیں دیکھیں کیسے میں نے ترتیب میں لکھی ہوئی ہے۔ الف المدہ بے پے تے ٹے سے جیم چے ہے خے دال ڈال زال رے ڈے زے سے سین چھین سوا زوا توئیں زوئیں عین غین فا قواف کاف گاف لام میم نون واو ہے حمدہ۔ یہ سب سے پہلے تو آپ کی اس کی پریکٹس ہونی چاہیے۔ آپ کی جب کیز پکی ہو جائیں گی، ٹھیک ہے، پھر آپ اس کو کریں بار بار ٹائپ۔ یہ دیکھیں میں نے کتنی بار لکھا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ہاں 9 بار لکھا ہے میں نے۔ اب کوئی بھی چیز آپ ٹائپ کریں کہ آپ نے اردو کی ٹائپنگ کرنی ہے، اس سے پہلے آپ کی کیز پکی ہونی چاہیے۔ جیسے آپ ٹائپنگ ماسٹر میں کرتے ہیں کہ آپ کی انگلش ٹائپنگ کی سپیڈ اچھی ہو، اس سے پہلے آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کو کی بورڈ پر عبور ہونا چاہیے کہ A کہاں پر ہے، F کہاں پر ہے، E کہاں پر ہے، K کہاں پر ہے۔ تو اسی طرح یہاں پر بھی جب آپ اردو کی ٹائپنگ کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم جیم کہاں سے لکھ رہے ہیں، ہے کہاں سے لکھ رہے ہیں۔ شفٹ پلس کے لکھتے ہیں تو خے بنتا ہے۔ دال کہاں سے آ رہا ہے، شفٹ پلس ڈی دباتے ہیں تو ڈال بنتا ہے۔ رے کہاں سے آ رہا ہے، شفٹ پلس زیڈ پلس پریس کرتے ہیں تو رے بنتا ہے یا زے بنتا ہے۔ تو ان سب چیزوں کا آپ کو اس ٹائم معلوم ہوگا جب آپ لوگ پریکٹس کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو پریکٹس کرنی پڑے گی کہ یہ دیکھیں میں بتاتا ہوں آپ کو، اس کو ہم یہاں سے دیکھیں، یہ ہے الف آ گیا ہمارے پاس، ٹھیک ہے۔ الف مدہ کیسے آئے گا، شفٹ پلس اے، الف مدہ آ گیا۔ بی سے آئے گا بے، پی سے آئے گا پے، ٹی سے آئے گا، اسپیس دیتے ہیں پہلے، تے۔ شفٹ پلس ٹی سے آئے گا ٹے، ٹھیک ہے۔ ایکس سے آئے گا شین، اور شفٹ پلس ایکس سے آئے گا، ایک یہ غلط پریس ہو گیا۔ تو ایسے ہی آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ جیم جے سے آ گیا ہے جیم، اچھا
اور کے سے آ گیا، کے لام سے آ گیا ہے، ایل سے لام آ گیا، ایم سے میم آ گیا، این سے نون آ گیا، پی سے پے آ گیا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ لوگوں نے اس کی پریکٹس کرنی ہے اچھے سے، کیونکہ مین جو ہے اس میں ٹائپنگ میں وہ پریکٹس ہوتی ہے۔ جب تک آپ کو کیز کا پتہ نہیں چلے گا تو آپ بالکل بھی پریکٹس کے بغیر ٹیسٹ کلیئر نہیں کر سکتے۔ یہ اس کو آپ نے رکھنا ہے یہاں رائٹ سائڈ پر، ٹھیک ہے، الائنمنٹ یہاں سے کرنی ہے آپ نے اس کو اردو، پھر آپ نے سٹارٹ کرنا ہے لکھنا۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ بیسٹ آف لک جن اسٹوڈنٹس کا ٹیسٹ ہے پٹواری کے لیے، میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، میرے حق میں بھی دعا کیجیے گا، آپ کے لیے بھی دعا ہے، اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی کامیاب کرے، مجھے بھی۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔